سنگاپور میں جب اختلاف ہوا ظاہری مشنری فلکیات کا اور رویت کا اس وقت مکہ مکرمہ میں بین الاقوامی کانفرنس ہوئی یہ 1977 کی بات ہے اس فقہ اکیڈمی مکہ کا جزیہ کتابوں میں موجود ہے وہاں جب یہ مسئلہ ہوا اس وقت ٹکراؤ صرف ظاہری مشنری اور رویت کا تھا تو اس وقت مکہ مکرمہ میں بین الاقوامی طور پر علماء نے یہ تجویز کی انه بالنسبه للاماكن التي تكون سماؤها محجوبه بما يمنع الرؤيه للمسلمين كبعض مناطق اسيا اشياء کے چونکہ سنگاپور تھا ومنها سنگاپور وما شابها ان ياخذون بمن يثقون به من البلاد الاسلاميه التي تعتمد على الرؤيه البصريه للهلال دون الحساب باي شكل من الاشكال عملا بقوله صلى الله عليه وسلم صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته فان غم عليكم فاكملوا العده ولا تفطروا حتى تروا الهلال او تكملوا العده وما جاء في معناها من الاحاديث اور یہ قرارداد چھپی ہوئی ہے اس کا ترجمہ وہ مقامات جہاں فضا ابر آلود رہتی ہے اور مسلمانوں کو چاند نظر نہیں آتا جیسے بعض اشیاء کے علاقے انہی میں سنگاپور بھی ہے اور اس کے مشابہ خطے یہاں کے مسلم باشندے پڑوسی اسلامی ملک جہاں بصری رؤیت ہلال پر عمل ہوتا ہو کی روایت کو اختیار کریں یہ عالمی فیصلہ ہے 1977 کا فیصلہ ہے اور تمام مسلکوں کا فیصلہ ہے اور مکہ مکرمہ کی فقہ اکیڈمی کا فیصلہ وہ ہے اگر رؤیت ہلال کہیں بنتی ہے تو ہماری فقہ کی کتابوں میں واضح موجود ہے کہ جہاں غیر اسلامی سلطنت ہو کیونکہ رؤیت کا حق صرف حاکم کو ہے اس لئے آپ پڑھیں گے جب پاکستان کی رؤیت ہلال کمیٹی بنی وہاں ان تجویزوں میں لکھا ہے کہ جب بھی رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس ہوگا صدر مملکت کی طرف سے ہدایت ہونی چاہیے اس رؤیت ہلال کمیٹی میں اس ضلع کا فوا افسر شرکت کرے گا ورنہ اس کا حکم ضلع پر تو نافذ ہوگا پورے ملک کے لیے نافذ نہیں ہوگا یہاں ہمارا یہ کہنا کہ رؤیت ہلال کمیٹی بنائیں گے بہت آسان ہے جیسے ابھی وقف بورڈ نے اعلان کیا تھا میرا بہت دل چاہتا تھا اس بہن سے بہت ادب سے خطاب کروں اور میں سمجھتا ہوں یہ فریضہ ہے ہم اس سے کہیں آپ انتظامی عہدے پر ہیں لیکن مسائل کو ڈیل کرنا یہ علماء کا مقام ہے آپ اوقات کے انتظام کو چلائیں اپنی صلاحیت وہاں خوب خرچ کریں جو آپ کو اس کو بہتر بنانا ہے وہ بنائیں لیکن شرعی مسائل میں دخل دینے کا حق کسی انتظامی آدمی کو نہیں